بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. صدق الله العظيم. اور ہم نے زمین میں پہاڑ رکھ دیے کہ کہیں زمین ان کو لے کر جھک نہ جائے، اور ہم نے اس میں کشادہ کشادہ راستے بنا دیے تاکہ وہ آسانی سے راستہ پا سکے، اور ہم نے آسمان کو محفوظ چھت بنایا مگر یہ لوگ اس کی نشانیوں سے منہ پھیرے ہوئے ہیں. اور وہی تو ہے جس نے رات اور دن اور سورج اور چاند کو پیدا کیا، یہ سب آسمان میں اس طرح چلتے ہیں گویا تیر رہے ہیں.